अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 18 मार्च है और आज दिन है जुमे का। एक अमेरिकी सेनेटर ने कहा था कि पाकिस्तानी सियासतदानों को पैसे दें तो ये अपनी माँ का सौदा भी कर देते हैं, ये अपनी माँ भी बेच देते हैं। ज़मीर फरोश जो अपना ज़मीर बेचकर, अपना ईमान बेचकर, अपना वोट बेचकर सिंध हाउस के अंदर छुपे हुए थे, उन पर तहरीक इंसाफ की जानिब से दावा बोला गया है। सिंध हाउस पर पीटीआई के अरकान ने और एमएनएज ने हमला किया है और उस हमले के नतीजे में सिंध हाउस के गेट को तोड़ा गया है और सिंध हाउस के अंदर घुसने की कोशिश की गई है। अब क्योंकि सिंध से कमांडोज भी बुलाए गए हैं स्पेशली तौर पे, तो पुलिस वालों ने और कमांडोज ने इन एहतजाज करने वालों को गिरफ्तार किया है और इतलात ये है कि 2 से 3 एमएनएज भी तहरीक इंसाफ के गिरफ्तार कर लिए गए हैं। यानी मुख्तसर ये कि जो मैंने आपको कहा था कि तसादम होगा, ख़तरनाक तसादम होगा, तबाही आएगी और इस तबाही के नतीजे में मुल्क के अंदर मार्शल लॉ भी नाफिज हो सकता है। इस पर दिन को मैंने बड़ी तफसील से बात की थी कि जब तसादम होगा, तबाही होगी, झगड़ा शुरू हो जाएगा। अब क्या होगा? अब पीपल्स पार्टी पहले से ही कह चुकी है। आज दिन को राजा परवेज़ अशरफ साहब ने कहा था कि सिंध हाउस पर अगर हमला किया गया तो फिर भरपूर एक्शन होगा, हुकूमत जो है वो फिर हमारा एक्शन देखे। इसके अलावा फजलुर रहमान साहब पहले से ये कह चुके हैं कि फिर मेरी इंसारुल इस्लाम फोर्स आएगी और वो प्रोटेक्शन देगी। इसके अलावा मरियम नवाज साहिबा ये कह चुकी हैं कि मेरी शेर जवान फोर्स आएगी और वो सिक्योरिटी करेगी। इसके अलावा इससे पहले राना सनाउल्लाह साहब कह चुकी हैं कि पीटीआई अरकान के घर भी महफूज नहीं रहेंगे, कि अगर हमारे अरकान पर हमला किया गया और वो लोग जिन्होंने ज़मीर की आवाज़ पर लब्बैक कहा है उनको क्योंकि धमकाया जा रहा है, उनके घरों के बाहर लोटे लहराए जा रहे हैं, उनके खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है, तो राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि अब हम भी उनका घेराव करेंगे। मुख्तसर ये कि इधर से पीटीआई के जवान आ गए, खान के टाइगर आ गए और उधर से मौलाना की डंडा बरदार फोर्स आ गई, पीपल्स पार्टी के आ गए जियाले और मुस्लिम लीग नवाज के गुल्लू भट्ट आ गए। जब ये तीनों फोर्स इकट्ठी हो जाती हैं और चौथी तरफ होती है पीटीआई, ऐसे में तसादम तो हो चुका है ना, तसादम शुरू हो चुका है। और मैंने आपको कहा था जब तसादम होगा, जिस तरह से गिरफ्तारियां हो रही हैं, खुदा ना करे कोई बंदा मारा जाता है, खुदा ना करे, या लोग जख्मी होते हैं, जिस तरह से मुल्क के अंदर इस वक्त अफरा तफरी है, इससे फ़ायदा उठाकर मुल्क के अंदर मार्शल लॉ के लिए राहें हमवार की जा रही हैं। ऐसा वज़ीर दाखिला का कहना है। वज़ीर दाखिला पिछले 1 हफ्ते के अंदर दर्जनों बार वार्न कर चुके हैं कि ऐसा ना हो कि बोरिया बिस्तर लपेट दिया जाए, ऐसा ना हो कि 10 साल आपको इंतज़ार करना पड़े, ऐसा ना हो कि आपकी बारी ना आए। तो इस वक्त राहें हमवार की जा रही हैं और मुल्क अदम इस्तिकाम और इंतशार की तरफ जा रहा है। गुल्लू भट्ट पहले ही तैयार है ये सब कुछ करने के लिए, धावा बोलने के लिए। तो इस वक्त ये सूरत हाल है। खान साहब का जी आज एक जलसा था, खान साहब ने वो जलसा कैंसिल कर दिया है। अचानक जलसा कैंसिल करना, 2 इतलात ज़ाहिर है, खान साहब की वीडियो भी सामने आ गई है। अब जी 2 तरह की इतलात हैं। एक तो आपने सुन लिया, खान साहब ने कहा कि मैं आना चाहता था, इंतजामात मुकम्मल थे, लेकिन हेलीकॉप्टर जो है वो मेरे पायलट ने कहा कि मैं नहीं उड़ा सकता क्योंकि मौसम ख़राब है। तो अगले फेज़ के अंदर एज़ सून एज़ पॉसिबल मैं आपके सामने हाज़िर हो जाऊँगा। लेकिन खान साहब को ये इतलात मिल चुकी थी कि अगर आप निकलेंगे तो पीछे से हमला हो सकता है। अगर सिंध हाउस पर हमला करते हैं तो फिर पीएम हाउस पर भी हमला हो सकता है। यानी खान साहब को तसादम की इतलात मिल चुकी थी कि इस्लामाबाद इस वक्त हालत जंग में है, इस्लामाबाद अखाड़ा बन चुका है, लिहाजा ऐसी सूरत में खान साहब को इस्लामाबाद नहीं छोड़ना चाहिए। और फिर यह भी कोशिश की जा रही थी कि किसी तरह से सख्त ज़बान इस्तेमाल ना की जाए, आर्जी तौर पे अगर जलसे जुलूस कैंसिल कर दिया जाए और सब्र तहम्मुल से वो अरकान जो छोड़ कर जा चुके हैं खान साहब को, उनको मनाने की कोशिश की जाए। शेख रशीद साहब ने भी कहा आपको कुछ नहीं कहा जाएगा, वापस आ जाएं। शाह महमूद कुरैशी ने भी कहा
کہ منحرف اراکین سے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست کرتا ہوں۔ میرا ذاتی طور پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خان صاحب کو یہ شودی حرکتیں ان سے نہیں کروانی چاہیے، نہ تو شیخ صاحب کو ایسی کوئی ترلا اور منت کرنی چاہیے، نہ قریشی صاحب کو کرنی چاہیے۔ جو لوگ جا چکے ہیں وہ کبھی آپ کے تھے ہی نہیں، وہ ہمیشہ سے غدار تھے، وہ ہمیشہ سے موقع پرست تھے، موقع کے انتظار میں تھے۔ تو اب آپ کو نہیں، یہ آپ کو اتمام حجت بھی پورا نہیں کرنا چاہیے۔ عوام دیکھے گی، پاکستانی ان کو دیکھیں گے، لہٰذا آپ کو ان کے پیچھے نہیں جانا چاہیے۔ اب سندھ کے اندر کیونکہ گورنر راج اور پاکستان کے اندر ایمرجنسی کے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں، اس پر فضل الرحمان سامنے آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اکثریت ہونے کے بعد ایمرجنسی یا گورنر راج لگانا عمران خان کے اختیار میں نہیں ہے، جبکہ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ عمران خان میں اگر جرت ہے، یعنی کل کے بچے بھی آپ عمران خان کا نام لے لے کر پکارتے ہیں اور دھمکیاں دیتے ہیں کہ اگر عمران میں جرت ہے تو لگا کے دکھائے، اگر جرت ہے تو کر کے دکھائے، اگر جرت ہے تو گورنر راج لگا کر دکھائے۔ جبکہ فضل الرحمان صاحب یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ نہیں لگا سکتے، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ کو جانا ہوگا۔ اچھا، ایک بڑی دلچسپ خبر سامنے آ رہی ہے، خدا را اس پر توجہ دیجیے گا۔ خان صاحب 8 مارچ کو اسمبلی توڑنے والے تھے۔ مزے کی بات یہ ہے 8 مارچ کو میری بھی، جس میں میں بھی شامل تھا، عمران خان صاحب سے ملاقات ہوتی ہے وزیر اعظم ہاؤس میں، اور خبر یہ آ رہی ہے کہ 8 مارچ کو ہی ہمارے سے ملاقات کرنے کے بعد خان صاحب اسمبلی توڑنے والے تھے۔ اب جیسے ہی بدماشیوں کو پتا چلا، پی ڈی ایم کو پتا چلا کہ خان یہ اگر کر گیا، خان پہل کر گیا اور اسمبلی توڑ گیا، کیونکہ خان کے پاس ظاہر اطلاعات تھی اور خان صاحب نے ہمارے ساتھ ذکر بھی کیا کہ ہمارے بندے توڑے جا رہے ہیں اور خریدے جا رہے ہیں، تو خان کی فتح ہوگی، خان پہل کر دے گا، خان کی جیت ہوگی۔ ہم خان کو بے عزت نہیں کر سکیں گے اور ہم خان کو مفلوج نہیں کر سکیں گے، اور ہم کھل کر جو ہیں وہ خان کی بے عزتی نہیں کر سکیں گے۔ اس طرح سے تو خان کی فتح ہوگی۔ تو 8 مارچ کو خان صاحب اسمبلی توڑنے جا رہے تھے، جیسے ہی اطلاع ملی کسی طرح سے لیک ہو گئی، ظاہر لوٹے ہر طرف موجود ہیں، تو فوری طور پہ عدم اعتماد لائی گئی۔ لہٰذا جب عدم اعتماد آ جاتی ہے اس وقت کوئی بھی وزیر اعظم اسمبلی توڑنے کا آرڈر نہیں دے سکتا۔ یہ بڑا ڈیٹیل سے ڈان نیوز کے اندر اس پر آرٹیکل لکھا گیا ہے کہ 8 مارچ کو، حالانکہ پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ بھی تھا، تو ابھی لانگ مارچ کے بعد اپوزیشن نے یہ لے کر آنی تھی، لیکن انہیں یہ پتہ چل چکا تھا کہ اسمبلی توڑنے والے ہیں، تو لہٰذا فوری طور پہ عدم اعتماد جو ہے وہ جمع کرا دی جائے تاکہ عمران خان اپنی مرضی نہ کر سکیں۔ تو اس وقت صورتحال انتہائی گمبھیر ہو چکی ہے کہ یعنی جو امریکیوں نے کہا تھا نا کہ ہمارے ایجنٹ ہیں، ہمارے سے پیسے لے کر کھاتے ہیں اور ہم ان کو اگر پیسے دیں تو وہ اپنی ماں بھی بیچ سکتے ہیں، اس وقت یہی صورتحال ہے۔ یعنی تصادم کا آغاز ہو چکا ہے۔ پہلے تھی خرید و فروخت، زبان درازی، بیان بازی، لفظی گولہ بارود اور میڈیا پر ایک جنگ۔ اب وہ جنگ میدانوں کے اندر آ چکی ہے، اب وہ جنگ حملوں تک پہنچ چکی ہے، اب جلاؤ گھیراؤ کی سیاست ہو رہی ہے۔ اور ابھی 27 دور ہے، OIC کا اجلاس پاکستان کے اندر ہونے جا رہا ہے اور 27 کو خان نے جلسہ کرنا ہے، اور نون لیگ بھی جو لانگ مارچ لے کے آ رہی ہے وہ بھی 27 کو پہنچے گا اسلام آباد کے اندر، اور 28 کو ممکنہ طور پہ عدم اعتماد ہوتی ہے، جو بھی ہوتا ہے، یا کوئی سرپرائز ہوتا ہے، یا خان صاحب استعفیٰ دیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہی اب جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاہ محمود قریشی یا شیخ رشید کی جانب سے ان لوٹوں کو کہنا کہ واپس آ جاؤ، آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا، یہ خان کا کیس کمزور کر رہی ہیں۔ خان صاحب کو انہیں سمجھانا ہوگا کہ آپ ایسا مت کریں، اور خان صاحب نے بڑا اصولی موقف اپنایا ہے۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ میں اپنے لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بالکل کسی کو پیسے نہ دیں، کسی کو مت خریدیں، کیونکہ ہمارا یہ موقف نہیں ہے، ہمارا یہ وتیرہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں کے ایمان کو خریدیں، لوگوں کے ضمیر کو خریدیں۔ خیر جی، مختصر اس ویڈیو کے اندر آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ جنگ کا آغاز ہو گیا ہے، طبلِ جنگ بج چکا ہے۔ اب اس جنگ کے اندر کس کی فتح ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے، یعنی کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی پاسبلٹی ہے۔ مارشل لا بھی لگ سکتا ہے، ایمرجنسی بھی نافذ ہو سکتی ہے، ایک بڑا ملک ایک لمبے عرصے کے لیے بھی انتشار کا شکار ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو بھی ہو پاکستانیوں کو جاگنا ہوگا۔ یہ آپ کا ملک ہے، یہ آپ کا ملک ہے، یہ چند لوگ آپ کی قسمتوں کا فیصلہ نہیں کر سکتے، یہ چند لوگ آپ کو غلام نہیں بنا سکتے۔ آپ آزاد ہیں، آپ آزاد پیدا ہوئے ہیں، آپ آزاد ملک میں رہتے ہیں۔ آپ کو اپنے ذہنوں پر لگی ہوئی زنجیریں کھولنے کی ضرورت ہے، آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ آپ کا ملک ہے،
آپ کے ملک کی بے عزتی ہو رہی ہے، آپ کے ووٹ کی عزت کو پامال کیا جا رہا ہے، اور اس وقت ووٹ کو عزت نہیں مل رہی، اس وقت نوٹوں کو عزت دی جا رہی ہے، اور اس وقت لوٹوں کو عزت دی جا رہی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔